बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, ये है जम्मू कश्मीर डिजिटल, आप देख रहे हैं शहजाद राठौर शो। नाजरीन, आज मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी तज्ज़ियाकार जनाब राजा कफ़ील अहमद साहब और एजाज़ अब्बासी साहब। नाजरीन, आज पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आज़ाद कश्मीर का एक आला सतही इजलास इस्लामाबाद में होना था आज शाम 7 बजे, लेकिन वो इजलास किसी वजह से आज नहीं हो सका। अब हम बात करेंगे कि क्या ये इजलास कल पे चला गया है या मौखर हो गया है और इसकी क्या वजूहात हुई। इसके अलावा हम बात करेंगे कि आज वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियाँ शहबाज शरीफ की सरबराही में एक आला सतही इजलास हुआ, जिसमें आला अस्करी हकाम भी शरीक हुए और आज़ाद कश्मीर के अमूर के हवाले से तफसीली गुफ्तगू की गई। अनवारुल हक की हुकूमत के हवाले से जो पीपल्स पार्टी तहरीक अदम एतमाद लाना चाहती है इस आला सतही मीटिंग में, उसके हवाले से भी बात हुई, इस पर भी हम बात करेंगे। इसके अलावा आज जैसा कि आपको मालूम है कि आज़ाद कश्मीर हुकूमत का 78वां योम तसीस है। आज से 78 साल कबल आज़ाद कश्मीर की हुकूमत कायम हुई सी। डोगरा तसल्लुत से इस आज़ाद खिते को, गिलगित बल्तिस्तान को मुजाहिदीन कश्मीर ने पाकिस्तान से आए हुए कबायलियों की मदद से आज़ाद करवाया था और एक इनकलाबी हुकूमत कायम की थी। आज हम बात करेंगे क्या आज़ाद कश्मीर की ये हुकूमत जो बेस कैंप करार देकर कायम की गई थी, क्या अपने मकासद के हसूल में कामयाब हुई। इसके क्या मकासद थे जो 24 अक्टूबर 1947 को एक ऐलान किया गया था, ऐलान आज़ादी कहा गया था उसको, वो क्या ऐलान आज़ादी था, क्या उस ऐलान पे ये हुकूमत अमल दरामद कर सकी। मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं जनाब राजा कफ़ील साहब और एजाज़ अब्बासी साहब। अस्सलाम वालेकुम राजा साहब। राजा साहब, सबसे पहले हम आते हैं आज़ाद कश्मीर के योम तसीस पे कि एक हुकूमत की बुनियाद रखी गई थी। उस वक्त इस हुकूमत को इनकलाबी हुकूमत कहा गया था और इस हुकूमत का बुनियादी मकसद ही यही था कि जिस जगह पे तहरीक आज़ादी रुकी है, इस तहरीक आज़ादी को हमने बढ़ाना है आगे, और बाकी जो भारतीय मकबूजा इलाका रह गया है, मकबूजा कश्मीर और मकबूजा जम्मू के इलाके, इनको आज़ाद कराना है। क्या आप समझते हैं कि जो ऐलान आज़ादी किया गया था वो उस पर अमल दरामद कर सके आज़ाद कश्मीर हुकूमत, और इस ऐलान आज़ादी की आप वज़ाहत फरमा देंगे ताकि हमारे नाज़रीन को इल्म हो सके कि बेसिकली ऐलान आज़ादी था क्या। जी बहुत शुक्रिया राठौर साहब। एक तो हम पहले आते हैं कि जब ये बर सग़ीर तकसीम हुआ और 2 आज़ाद रियासतें बन गई, पाकिस्तान और हिंदुस्तान, और पाकिस्तान और हिंदुस्तान जब ये रियासतें बन गई और यहाँ उस वक्त जो बर सग़ीर था, एक इसमें एक था ब्रिटिश इंडिया और इंडियन इंडिया। अब जो ब्रिटिश इंडिया था तो उसमें राठौर साहब के जो अंग्रेज़ के ज़रिए इंतज़ाम, जो डायरेक्ट अंग्रेज़ के ज़रिए इंतज़ाम इलाके थे यानी बर सग़ीर के, तो उसको ब्रिटिश इंडिया कहते। और इंडियन इंडिया जो है वो आज़ाद रियासतें थी, जिसमें यानी रियासत जम्मू कश्मीर समेत कुछ 600 के करीब आज़ाद छोटी छोटी रियासतें थे, राजवाड़े थे या राज्यों की, वहाँ बड़े मतलब जो लोगों की आज़ादाना हुकूमतें थीं। अभी आते हैं राठौर साहब के जब उससे पहले हम आते हैं कि 3 जून 1947 का जो कानून आज़ादी हिंद है जो ब्रिटिश पार्लियामेंट में पेश हुआ, यानी ये जब बर सग़ीर तकसीम हुआ तो ये एक आइनी तकसीम हुई है और ये पहला यानी एक फार्मूला तय हुआ कि बग़ैर गोली चले, बग़ैर किसी माज़ारे के, यानी अंग्रेज़ ने बर सग़ीर से निकला था तो उसने इस मतलब पूरी रियासत को तकसीम करके निकलिया कि एक जो यानी मुस्लिम अक्सरियत इलाके उस पर मुश्तमिल एक रियासत बनेगी जिसका नाम पाकिस्तान होगा, और जो बकिया जो हिंदुस्तान। और अब राठौर साहब के जब उस 3 जून 1947 का जो कानून आज़ादी हिंद है उसमें ये इख्तियार दिया गया था, ये जो आज़ाद रियासतें हैं 600 के करीब आज़ाद रियासतें हैं, कि ये हिंदुस्तान के साथ रहें, पाकिस्तान के साथ रहें, और इनको ये भी ऑप्शन दिया था अगर ये आज़ाद रहना चाहें तो ये आज़ाद भी रह सकती हैं। बकिया सब रियासतों के यानी मसले हल हो गए, सिर्फ 3 जो रियासतें हैं इनके मामला फंस गए। कौन से वाला? एक हैदराबाद दक्कन और यानी रियासत जूनागढ़ और रियासत जम्मू व कश्मीर, यानी ये तनाज़ा पैदा हो गया। और जो 3 जून 1947 का कानून आज़ादी हिंद में ये शिक रखी गई कि ये जो आज़ाद रियासतें हैं फ़ैसला इसके हुक्मरान करेंगे, यानी ये फ़ैसला अवाम की बजाय किसी रेफरेंडम की बजाय। उसमें ये था कि 2 चीज़ें थी कि एक जोग्राफियाई तलक और दूसरा था कि अवाम की ख्वाहिशात। ये नहीं 3 जून प्लान की ये शिक है। नहीं सजी राठौर साहब के अल्लाह कि जब वहाँ बीच में ये आ गया उसी की बुनियाद पर, तो जब ये आपने हुक्मरानों को फैसला दिया तो फिर हुक्मरान आगे, वरना महाराजा हरि सिंह को किसने इख्तियार दिया था? यानी वो तो नहीं कर सकता हुक्मरान तो था, लेकिन 3 जून प्लान की जो शिक है, 5वीं शिक है। नहीं सर, उसमें जो बुनियादी मैं आपको 3 जून प्लान आप पहले मेरी बात तो सुने ना, कि जब इसी फार्मूले के तहत फैसला क्या हो गया
کہ دور یعنی اس ٹائم اگر آپ اس کو اگر یعنی تاریخ اٹھا کر دیکھیں نا تو اس وقت کی سب سے جو خوشحال جو مطلب جو یعنی ریاست تھی وہ حیدرآباد دکن تھا، حیدرآباد تھا. یعنی آپ کو یاد ہوگا 5-6 سال پہلے جو ایک یعنی اس مطلب جب برطانوی عدالت نے ابھی فیصلہ دیا 6-7 سال پہلے کہ اس وقت کے جو مہاراجا وہ حیدرآباد کے جو اثاثے تھے اس نے ابھی تقسیم کیا کہ اس کے آدھے پیسے جائیں گے اس کی وراثت کو، کون سے والے جو انگریز وہاں انگریزوں کے بینکوں میں تھے، برطانیہ کے بینک میں تھے، اور جو آدھے پیسے ہیں وہ انڈین حکومت کو جائیں گے. اتنی خوشحال ریاست تھی حیدرآباد. اب حیدرآباد ریاست کا جو حکمران تھا وہ تھا مسلمان اور جو آبادی تھی غیر مسلمان تھی. اسی طرح سے جو حیدرآباد دکن تھا وہ ساری مطلب جو ہے نا جوناگڑھ ہے یعنی جوناگڑھ کا جو حکمران تھا مسلمان تھا اور جو آبادی اکثریت جو مطلب جو نان مسلم تھی. سیم جو ریاست جموں کشمیر ہے کہ اس میں جو آبادی تھی مسلمانوں کی تھی اور جو حکمران مطلب جو غیر مسلم تھا. اب یہ ہوا راٹھور صاحب کہ جب یہ 14 اگست کو اعلان ہو گیا یعنی پاکستان اور ہندوستان دو الگ ریاستیں بن گئی، تو اس وقت جو اعلان جوناگڑھ حیدرآباد والوں جو اس نے ریاست جوناگڑھ والوں نے اعلان کر دیا کہ ہم پاکستان کے ساتھ الگ کرتے ہیں. اور اس کے حکمران ذوالفقار علی بھٹو صاحب کے جو والد صاحب تھے انہوں نے اعلان کر کے تو یہ رات کو آگے کراچی. اب جو حیدرآباد والے تھے، حیدرآباد والے نے انکار کر دیا، اس نے پاکستان کے ساتھ الگ نہیں کیا اور جا کر معاملہ اس نے کہا کہ میں آزاد ریاست کے طور پر مانوں گا. اس نے لارڈ ماؤنٹ بٹن کو جو اس انگریز نے ریکویسٹ کی تو اس نے کہا ٹھیک ہے اگر آپ الگ رہنا چاہتے ہو تو آپ الگ رہ سکتے ہو. اب آ گیا ریاست جموں کشمیر کے بعد جب تو مہاراجا ہری سنگھ نے قائد اعظم کو، نہرو کو، ان کو خطوط لکھے اور یہ اتفاق ہو گیا جو اسٹینڈ اسٹل اگریمنٹ کا میں ابھی بھی یعنی تاریخ کے حوالوں میں جو موجود ہے. ایک اسٹینڈ اسٹل اگریمنٹ اس نے بھجوا دیا حکومت پاکستان کو اور حکومت ہندوستان کو. اس کے اوپر اتفاق ہو گیا راٹھور صاحب. اگر یہ اتفاق نہ ہوتا تو 14 اگست سے لے کر تو آپ یعنی 22 اکتوبر تک دیکھیں نا، 24 اکتوبر دیکھیں، پھر 27 اکتوبر آئے، یہ اکتوبر کے واقعات آئے نا. تو یہ جو بیچ میں تاریخ ہے ہماری، یہ جو ریاست جموں کشمیر کی تاریخ ہے اس کو چھپا دیا گیا. یعنی آپ کو کتابوں وہ نہیں ملے گی کہیں، آپ کو مطلب کہ یعنی کسی آزاد کشمیر کے یعنی مطلب جو اس کا جو نصاب نہیں ملے گی. یہ ایک اس میں جب یہ طے ہوا کہ مہاراجا ہری سنگھ کے ساتھ یہ انڈرسٹینڈنگ ہو گئی کہ ریاست جموں کشمیر آزاد طور پر رہے گی اور ہندوستان اور پاکستان اس کی سالمیت کو اس کو تسلیم کریں گے. ابھی یہ معاملہ زیر غور تھا تو بیچ میں وہاں سے قبائلی جو اس ٹائم جو پونچھ میں بغاوت شروع ہو گئی اور اس کے بعد یہاں سے جیسے آپ نے کہا کہ یہاں سے قبائلی پہنچ گیا آزاد کشمیر 22 اکتوبر کو کہ ہم وہاں جو کشمیر کو آزاد کریں گے. ابھی اگر راٹھور صاحب دیکھیں کہ اس سے پہلے جب اس کو مطلب جوناگڑھ جو ریاست ہے وہاں جب اس نے اعلان کیا کہ میں پاکستان کے ساتھ الگ کروں گا تو وہاں کی آبادی نے، وہاں کے ہندوؤں نے انکار کر دیا. تو وہاں بغاوت ہو گئی تو جا کر وہاں پر جو ہندوؤں نے قبضہ کر دیا کس پہ؟ جوناگڑھ پہ. تو وہاں مسئلہ بھارتی فوج داخل ہو گئی. نہیں، بھارتی فوج داخل ہو گئی. لو فوج پہلے عوام نے نکال دیا، عوام نے نکال دیا، فوج آ گئی. اس کے بعد حیدرآباد دکن تو کوئی 6-7-8 ماہ تک آزاد ریاست کے طور پر وجود میں اور اس کے بعد پھر اس کے اوپر جو ہندوستان کی فوج ہے وہاں اور ان کا نمائندہ جا نہیں سکا اقوام متحدہ میں، اس جو لینڈ لاک ایریا تھا. کیونکہ ہمارا پروگرام مختصر تھا کہ اس کے لیے تو آپ 3-4 گھنٹے کی ڈیبیٹ چاہیے ہوگی نا. لیکن اب آتے ہیں ہم کشمیر پہ کیونکہ ہمارا جو مطلب قضیہ کشمیر ہے. میں آپ کو تھوڑا میں آپ کو وضاحت کروں نا، میں اس دن آپ نے جو بات کی نا میں اس کی ذرا ایک تاریخ کا حوالہ موجود ہے نا. اگر واسطہ کشمیر پھنستا نا ہوا کہ غلطی کہاں سے ہوئی. اب یہ باتیں ہیں نا کہ جب یہ ہوا کہ کشمیر پہ اگر تو پاکستان کی جب یہ جو فوج اور قبائلی پہنچے، پونچھ میں بغاوت ہو چکی تھی. اگر اس وقت جیسے جوناگڑھ اور حیدرآباد پہ ہندوؤں نے، ہندوستان کی فوج نے قبضہ کر لیا، اگر پاکستان کی فوج، پاکستان کی قبائلی، اگر کشمیر کے لوگ اگر قبضہ کر لیتے، دیکھو نا اگر قبضہ کر لیتے مسئلہ حل ہو جاتا نا، جیسے وہ ریاستوں دوں کا حل ہو گیا. اب ہوا کیا نا، ہوا یہ کہ وہاں اس وقت جو سیاسی قیادت تھی کشمیر کی، یا وہاں سارا کنٹرول تھا کون؟ شیخ عبداللہ کے پاس. تو وہاں جب ہماری ادھر سے آزاد کشمیر کے لوگ، پونچھ کے لوگ، قبائلی، یہ جب وہاں مقبوضہ کشمیر کے حدود میں داخل ہوئے تھے، مقامی سطح پر ان کو پذیرائی نہیں ملی، ان کو سپورٹ نہیں ہوا تھا. جہاں ہمارے لوگوں کو وہاں فتح پھر کیا لا وہاں یہ بھی تاریخ کا ایک الگ سا پہلو ہے کہ جو ہمارے قبائلی گئے تھے جا کر یہ کسی مذہب سمجھی کا شکار ہو گئے، یا جو پاکستان کی فوج تھی انہوں نے وہ ہدف نام قرار کیا.
اب کیا ہو گیا کہ جب اسی اسنا میں جب قبضہ نہ ہو سکا، کون سا، یعنی پاکستانی فوج کا، آزاد کشمیر کے لوگوں کا یا قبائلیوں کا، جب اس کے اوپر مکمل قبضہ نہ کر سکے تو پھر مہاراجہ ہری سنگھ ہندوستان کے پاس چلا گیا، تو پھر ہندوستان نے جا کر 27 اکتوبر کو فوج اتاری اور جا کے ہندوستان کی فوج آ گئی اور جا کر کشمیر تقسیم ہو گیا اور جا کر وہاں سے ہو گیا ختم۔ ابھی ہم آتے ہیں کیا، ہم آتے ہیں 24 اکتوبر کو، جو آج کو جو ہمارا یوم آزادی، آزاد کشمیر ہے، یعنی ایک تو ہم یعنی آزاد کشمیر کے بسنے لوگوں کو 4,500 مربع میل پر جو لوگ ہیں ان کو مبارکباد پیش کرتے ہیں کہ آج ہمارا جشن آزادی۔ اب کیا ہوا کہ ایک اعلان آزادی جاری ہوتا ہے 24 اکتوبر کو، اس کے بعد سردار ابراہیم صاحب نے یعنی ایک عارضی حکومت، وہاں لفظ عارضی حکومت ہے، ہم انقلابی کہتے ہیں نا، ایک عارضی حکومت ہے۔ ہم پہلے اعلان آزادی ناظرین کو بتاتے ہیں کہ ایک اعلان آزادی ہوا، ایک اعلامیہ، یعنی ایک اعلامیہ جاری ہوا کہ ایک حکومت ہے، اس کے بنیادی مقاصد کیا ہوں گے۔ اعلامیہ میں کہا کہ ریاست جموں کشمیر کا ایک بڑا حصہ آزاد کرا لیا گیا۔ راٹھور صاحب، اعلامیہ کیا جاری ہوتا ہے کہ ریاست جموں کشمیر کا ایک بڑا حصہ آزاد کرا لیا گیا ہے، اور جو وہاں پر مہاراجہ گلگت بلتستان شامل تھا، ہاں وہاں کا مہاراجہ اور ریاست کا وزیر اعظم مطلب جب آگے ہیں، اور یہ بقیہ جو حصہ رہ گیا ہے ہم اس کو فوری آزاد کرائیں گے۔ اور یہ جو عارضی حکومت ہے، اس کا عارضی حکومت لکھا گیا، یہ جو عارضی حکومت ہے اس کے قیام کا مقصد یہ ہے کہ باقی حصوں کو ہم نے آزاد کرانا ہے۔ یہ قطعی طور پر ایک عارضی حکومت اس وقت رہے گی جب تک یہاں ایک جمہوری آئین ساز اسمبلی اور ایک نمائندہ حکومت چننے لے جاتی عوام، کہ یہ عارضی حکومت ہے، اس وقت کا رہے گی جب تک اس کا انتخاب نہیں آتا۔ آگے آتا ہے کہ ہمارے جو ہمسائے ممالک ہیں، یعنی پاکستان اور ہندوستان کے ساتھ ہمارے بہترین دوستانہ خیر سگالی تعلقات ہوں گے، اور ہم امید کرتے ہیں کہ دونوں جو حکومتیں ہیں، دونوں جو ریاستیں ہیں، کشمیری عوام کی فطری اور آزادی کے ساتھ آپ یعنی کشمیریوں کی مدد کریں گے۔ آگے آتا ہے کہ عارضی حکومت ریاست کی جغرافیہ سالمیت یعنی سیاسی انفرادی اس کی جو حیثیت ہے اس کو برقرار رکھنے کی عت المقدور کوشش کرے گی۔ آگے آتا ہے کہ پاکستان اور ہندوستان کے ساتھ یعنی ریاست کا علاقہ جو سوال ہے، یہاں کے عوام کی آزادانہ راہ شماری سے طے کیا جائے گا، اور غیر ملکی جو مبصرین ہے ان کو دعوت دی جائے گی تاکہ وہ اپنے آنکھوں سے اس کو دیکھیں گے کہ کس طرح آزادانہ رائے سے یہ مسئلہ بخوبی انجام آتا ہے۔ ابھی آتے ہیں اعلان آزادی ہوتا ہے، کب بنی حکومت ہماری حکومت بنی 24 اکتوبر 1947 کو۔ طے یہ ہوا کہ ہم اس کا باقی حصے کو آزاد کرائیں گے۔ اب جہاں کنٹرول ہوا تو 1 انچ ہم آگے نہیں بڑھ سکے۔ اب جو حکومت قائم کر رہی تھی جمہوری حکومت، یعنی اس اعلامیہ کے تحت آتے ہیں نا، اس اعلامیہ کے فوری طور پر انہوں نے ایک وہاں جمہوری حکومت قائم کرنی تھی، تو حکومت جا کر آپ کو کب ملتی ہے؟ 70 میں جا کر آپ کو اسمبلی ملتی ہے، وہ بھی پاکستان نے دی آپ کو، وہ یحییٰ خان کے دور میں جا کر۔ تو آپ دیکھیں کہ یہ یعنی اس میں 47 سے اور جا کر آپ کو 70 میں جا کر آپ کو اسمبلی مل رہی ہے، کتنے 23 سال بعد، یعنی 23 سال کے بعد 23 سال کا عرصہ گزارنا پڑا۔ اس 23 سال میں یہ جو انقلابی حکومتیں ہیں، مسلم کانفرنس پاکستان میں کب یار مسلم کانفرنس کی کھینچا تانی رہی ہے نا، پاکستان تو گورنر برطرف ہوتے رہے، یعنی پاکستان کی تاریخ تو آپ تو وہ ایک اس کا تو آپ اس بہت حالت نتیجہ رہے ہیں میں نے ان کا نا، کہ جو کچھ ہوتا رہا کہ 47 ہندوستان کا فوری آئین ہو گیا، اور ہم نے 1935 کا عبوری آئین نافذ کرے، ہم نے اپنا نظام چلاتے رہے۔ اگر راٹھور صاحب یہ جب 14 اگست کو پاکستان آزاد ہوا، کیا مسلم لیگ کے جو اکابرین تھے، قائد اعظم سے کتنے بڑے لوگ تھے، بڑے لائق فائق لوگ تھے، تاکہ آپ پہلے آئین نہیں بنا سکتے تھے اپنا؟ طویل جدوجہد چڑھی ہے نا، 100 سال لگے ہیں نا، 100 سال کو رہنے دے، آخری یعنی 40 سے 47 دیکھے، ان 7 سالوں میں ان کو نہیں پتا تھا کہ ہم نے آزاد ہونا ہے، کیسے آئین ہوگا، جمہوری ہوگا، کیسے ہوگا۔ تو یہ بھی ہمیں فوری طور پر ہم ریاست پاکستان کو اور آزاد کشمیر کو ہم کوئی دستور کو قانون نہ دے سکے۔ ابھی آتے راٹھور صاحب کہ 1947 یعنی 24 اکتوبر کو جو اعلان آزادی لے کر یہ عارضی حکومت بنی تھی، تو آج 2025 ہے، 78 برس گزرے ہیں۔ ان 78 برسوں میں یہ جو اعلان آزادی ہے، کسی ایک حکومت نے اس کے اوپر عمل درآمد کیا؟ ایک حکومت بتا دیں
ہوا مسلم کانفرنس کی. آپ تو سر انہوں نے معاہدہ کراچی میں راٹھور صاحب اٹھا تو کے ساری 70 تک- چیزیں جو راٹھور صاحب اعلان کیا ہوا؟ آزادی کیا نہیں اور راٹھور معاہدہ صاحب کیا کراچی میں ہوا؟ جا کے آزاد کشمیر 1949 کو میں وہ صدور کا پاکستان انتخاب کو کون دیا. کرتا تھا؟ راٹھور صاحب یہ المیہ ہے نا, سیاسی المیہ دیکھیں آپ نا, کہ آزاد کشمیر کے یہ جو ہمارے پاس جو عارضی حکومت تھی, مسلم کانفرنس کی مرکزی مجلس عاملہ یا جنرل کونسل انتخاب کرتے 70 تک, پھر جا کر ہمیں آئین ساز اسمبلی بنی. 1959 میں کیچ خورشید صاحب بنے تھے, مسلم کانفرنس سے شامل ہو کر بنے تھے نا, مسلم کانفرنس سے شامل ہو کر بنے تھے. تو یہ جو ہمارے جو مقصد تھا راٹھور صاحب, جب 1962 میں جب الیکشن کروا کے وہ بنے تھے, یار وہ تو آتے رہنا نظام ہے, لیکن مسلم کانفرنس سے اس سسٹم کے ساتھ آتے رہے, جو جتنے بھی صدور بنتے رہے نا وہاں سے آئیں. تو لہٰذا ابھی بھی دیکھیں کہ 25 ہم یہاں جب پہنچے ہیں, 78 برس ہوئے ہیں, آج دن بنا مظفر آباد میں. تو آج دیکھیں کہ کیا آزاد کشمیر میں آج جو یوم آزادی بنایا گیا, کیا اسی جوش جذبے کے ساتھ بنایا گیا؟ کیا آزاد کشمیر استحکام موجود ہے؟ چلیں اس پہ بعد میں. اچھا اعجاز بھائی صاحب, جس طرح راجہ کفیل صاحب نے بات کی 3 جون پلان کے حوالے سے, 3 جون پلان جو میں نے یہ نکالا ہے, اس میں جو ریاستوں کے حوالے سے بات ہے, 2 چیزیں ہیں اس میں. دیر ور 635 اسٹیٹس وچ ور رولڈ بائی نوابز اینڈ راجاز, اور اس کے بارے میں انہوں نے لکھا ہے جی کہ یہ جو ریاستیں تھی اس کی ان کی جو ہوگی مطلب دے ول جوائن دی کنٹری دیر آف دیئر اون چوائس, کہ اپنی مرضی کے ملک سے, ان دونوں ممالک میں سے اپنی مرضی کے ملک کے ساتھ علاق کریں گی, اور اس کے ساتھ سینگ فالوئنگ کے, یہ دیکھتے ہوئے کہ جیوگرافیکل لوکیشن میں ناٹ بی اگنورڈ, کہ اس کا جغرافیائی جو تعلق ہے, جغرافیائی وابستگی وہ نظر انداز نہ کی جائے, کہ یہ نہ ہو کہ اس کا علاقہ پاکستان کی حدود کے ساتھ نہ ملتا ہو یا انڈیا کی حدود کے ساتھ نہ ملتا ہو تو وہ شامل کی جائے. اور دوسری جو اس میں ہے کہ ڈیسیشن آف ایکسیشن شوڈ بی اکارڈنگ ٹو دی ول آف پیپل, ان کے جس طرح رائے صاحب نے کہا اس طرح اس میں نہیں ہے 3 جون پلان میں. پھر جا کے 21 جولائی کو ہوتا ہے چیمبر آف پرنسز کا اجلاس, جس میں یہ جو 635 ریاستیں تھیں ان کے نواب راجگاہ سارے لارڈ ماؤنٹ بیٹنز کے ساتھ انہوں نے میٹنگ کی, اور یہاں پہ ان 3 راجاؤں سمیت دیگر لوگوں نے یہ کہا, یہ تجویز پیش کی کہ آپ خود مختاری والا آپشن بھی رکھیں, جو یہ 21 جولائی 1947 کو جو تحریک مطلب اسے آزادی کے اعلان سے قبل, جو تقسیم ہند کے اعلان سے قبل 14 اگست سے قبل ایک میٹنگ ہوئی, اس میں یہ انہوں نے کیا. اس پہ مطلب آپ کا کیا تجزیہ ہے؟ اس کا ایک سادہ جواب یہ ہے کہ, اور پھر آپ اس کے بعد فالوئنگ بھی بتائیں کہ کیا 24 اکتوبر میں قائم ہونے والی حکومت اپنے اغراض و مقاصد پورے کر جو چیز آپ نے پڑھی ہے اس کا سادہ جواب یہ ہے کہ ایک طرف مسلم لیگ کانگریس اور انگریز مل کر فرد واحد کو ریاست کے مستقبل کے فیصلے کا حق دیتے ہیں, وہ شخصی حکمران, ہر شخصی حکمران ریاست کا. دوسری طرف نیچے آپ پابندی لگاتے ہیں, نیچے کہتے ہیں جی کہ ول آف پیپل اگر کرنی ہے تو اس کے لیے تو آپ کو ریفرنڈم ہوتا ہے, آپ کو رائے شماری کرانی چاہیے تھی. ایک بات. دوسرا پریکٹیکلی میں آپ کو بتاؤں, جوناگڑھ کی جو ریاست ہے آج بھی نقشے میں دیکھیں تو جو بھارت کی اس وقت یہ حیدرآباد, یہ جو ریاست ہے مودی والی کون سی ریاست ہے؟ گجرات ریاست ہے. اس کا جغرافیہ سمندر کے بیچ میں ہے, یہ پاکستان کے ساتھ تو کسی نہ کسی لحاظ سے مل سکتی ہے. اس کا حکمران تھا ہندو, مسلمان آبادی زیادہ ہندو تھی, اس نے پاکستان کے ساتھ ہلاک کر لیا, اور اگر یہ اصول تھا تو پاکستان نے ہلاک کیسے تسلیم کیا؟ ول آف پیپل تو یہ تھی کہ اس کو انڈیا میں شامل ہونا چاہیے تھا. ول آف پیپل یہ تھی کہ ہندو آبادی چاہ رہی تھی کہ ہم انڈیا میں شامل ہوں, اس نے پاکستان میں شامل کیا تو پاکستان نے فوری تسلیم کر لیا. حیدرآباد جو نواب آف حیدرآباد تھا اس نے انڈیپینڈنسی کا اعلان کیا. چاروں طرف جغرافیائی لحاظ سے وہ گھری ہوئی ریاست ہے, لینڈ لارڈ, تو اصولی طور پر تو وہ انڈیا کے ساتھ ملنی چاہیے تھی. اس کا حق پاکستان نے بھی تسلیم کیا اور عالمی سطح پر بھی تسلیم ہوا. بنیادی طور پر اس میں بہت ساری چیزیں جھول ہیں جن پر ایک لمبی ڈیبیٹ اور ہو سکتی ہے. میں ذرا ایک اعلام آزادی, یہ کفیل صاحب نے جو چیزیں پڑھی ہیں, 4 بنیادی چیزیں تھیں. ایک تو طے کیا گیا جی کہ یہ عبوری حکومت ہے, مستقل حکومت نہیں ہے. دوسرا یہ تھا کہ یہ تحریک آزادی کا بیس کیمپ ہے, ہم نے یہاں رہ کر اس کے باقی کشمیر کو آزاد کرنا ہے. تیسرا یہ تھا کہ آپ نے لوگوں کو رائٹ آف ووٹ دے کر ایک دستور ساز اسمبلی بنانی ہے, تاکہ وہ یعنی مستقبل کا لوگوں کو رائٹ آف ووٹ بھی دے اور لوگوں کے لیے دستور بھی تیار کرے. اور چوتھی چیز یہ تھی کہ آپ نے پڑوسیوں کے ساتھ
बेहतर ताल्लुकात रखकर आने वाले दौर के लिए रायशुमारी का बंदोबस्त करना है, ताकि जब भी कभी रायशुमारी का वक्त आए तो लोग अपने आज़ादाना तरीके से राय का वोट पोल करते। अब आप मुझे बताएं राठौर साहब, इसमें उन्होंने लिखा है कि हम एक दस्तूर साहब असम्बली बनाएंगे। 1947 से लेकर 1960 अभी जो मिसाल आप दे रहे थे, KH खुर्शीद साहब ने पहली बार 13 सालों बाद आज़ाद कश्मीर के लोगों को पहली बार बीडी सिस्टम के तहत वोट का हक दिया। अब ये अगर ऐलान आज़ादी था और इस पर के साथ ये ऐलान करने वाले मुखलस थे, तो लगातार 13 साल तक इन्होंने आज़ाद कश्मीर के लोगों को कोई कानून साज असम्बली, कोई दस्तूर साज असम्बली, कोई बीडी सिस्टम, कोई ये सारी चीजें क्यों नहीं दी? इसकी बुनियादी वजह यह थी कि इसको चलाने वाले करता धरता जो लोग थे, उनके जहन में लोगों को जमहूरी उसूल, जमहूरी रवायात के तहत राइट ऑफ वोट देने का कंसेप्ट कोई था ही नहीं। उन्होंने ऐसे ही ऐलान कर दिया था। और फिर इस अरसे में तहरीक आज़ादी कैसे उन्होंने मजबूत की? 1947 में सरदार इब्राहिम खान को सदर बनाया। सरपरस्त आला मुस्लिम कॉन्फ्रेंस के चौधरी गुलाम अब्बास थे और मुस्लिम कॉन्फ्रेंस की मजलिस अमला थी। सरदार इब्राहिम खान साहब की बात पसंद ना आई तो उनको पकड़ के हटा के दूसरे को बना दिया, मीरवाज यूसुफ शाह साहब को बना दिया जी। मीरवाज यूसुफ शाह साहब की बात पसंद ना आई तो वहां से अली अहमद शाह साहब को बना दिया जी। अली अहमद शाह साहब की बात पसंद ना आई तो कर्नल शेर अहमद साहब को बना दिया। फिर मौलाना यूसुफ शाह साहब को ले आए। फिर उसके बाद अपनी ये ले आए सरदार क़यूम साहब को ले आए। 1956 की बात है। फिर 1957 में सरदार इब्राहिम खान साहब को ले आए। वो चूंकि सिविल नाफरमानी की तहरीक थी, वो दबाव के तहत बहाल हुए थे। उसके बाद आकर जब KH खुर्शीद बने, मुस्लिम कॉन्फ्रेंस की मजलिस अमला की मंजूरी से आज़ाद कश्मीर के सदर बने, तो पहली बार 13 सालों बाद आज़ाद कश्मीर के लोगों को उन्होंने हक दिया बुनियादी तौर पर वोट का। और उन्होंने एक स्टेट काउंसिल टाइप कोई चीज भी बनाई और आज़ाद बलदियाती इलेक्शन थे, उसी से उन्होंने स्टेट काउंसिल भी बनाई, उससे अपने सदारत का रास्ता उन्होंने हमवार किया और वो दूसरी मुद्दत के लिए सदर भी बने थे। उसके बाद जब वो बन गए, उनको हटाया गया। फिर वही सिलसिला, कोई वोट नहीं, कोई कुछ नहीं। खान हमीद खान आए 1964 में, तो उन्होंने अब भी आकर वही स्टेट काउंसिल को एक्सटेंशन दे दी, खुद सदर बन गए। आज़ाद कश्मीर के लोगों को राइट ऑफ वोट उन्होंने बिल्कुल नहीं दिया। ये तो मेहरबानी है जनरल याह्या खान की, जो फौजी डिक्टेटर था, कि पहली बार 1970 में वन वोट वन मैन के बुनियाद पर लोगों को राइट ऑफ वोट मिला। पहली कानून साज असम्बली भी बनी। दस्तूर साजी का इधर जिक्र है एलामिये में कि हम दस्तूर साज बनाएंगे, उसके बजाय कानून साज असम्बली बनी। लोगों को अपने नुमाइंदे चुनने का हक मिला और बराह रास्त अपने वोटों से आज़ाद कश्मीर के सदर का इंतखाब भी हक मिला। अब आप ये लंबी बातें हो गई हैं। मैं अब ये कहता हूं कि इस आज़ादी को जो बेस कैंप इन्होंने बनाया था, आज की आप मिसाल ले लें। आज जफराबाद में एक यौम आज़ादी इन्होंने बनाई है। इतना ही है कि 3 मिनिस्टर वहां गए हैं, 3 या 4। इनकी अदम दिलचस्पी की हालत यह है कि इन्होंने अपने दिलचस्पी की वजह से गए या वो इनवारुल्लाह के दमदमात की वजह से गए कि इनवारुल्लाह को छोड़ दिया उन्होंने? हम ये यहाँ इस दिन के एहसास से मैं समझता हूँ बिल्कुल सियासतबाजी नहीं होनी चाहिए थी। सारी सियासी पार्टियों के नुमाइंदों को वहां जाना चाहिए था। कोई बंदा अनवारुल्लाह को पसंद करता है तब भी जाना चाहिए था, नापसंद करता है तब भी जाना चाहिए था। सारी काबिनों को वहां होना चाहिए था, सारी हमारी लीडरशिप को वहां होना चाहिए था। सदर साहब को जाना चाहिए, सदर साहब को वहां जाना चाहिए था, नहीं गए। दिलचस्पी कोई नहीं है, इसलिए कि इस आज़ादी के बेस के प्रो उन्होंने अपनी औलादों के लिए रियासत और वो रेस कैंप बना दिया है, टांडी बना दी है, वसाइल लूट लूट कर, और सिस्टम को ऐसा बना दिया कि एक आम आदमी की दिलचस्पी खत्म हो गई है। और आज नई नस्ल इन सारे ये जो एलामिया आज़ादी है, इस पर लोगों से सवालात करते हैं, पुराने लोग से, जिसका जवाब किसी के पास नहीं। अब ऐसा बात सुने कि जब आज़ाद कश्मीर हुकूमत ने 1949 में खुद माहिदा कराची के जरिए गिलगित बल्तिस्तान का चार्ज उनको दिया, हुकूमत पाकिस्तान को तहरीक आज़ादी कश्मीर का चार्ज दिया। नहीं, सिर्फ एक शिक थी उसमें। एक शिक थी कि हमारे मसला कश्मीर के मामलात हुकूमत पाकिस्तान चलाएगी। उसमें आज़ाद कश्मीर के उसमें आज़ाद कश्मीर के जो इंटरनल मामलात हैं वो हुकूमत पाकिस्तान पर कोई कब्जा नहीं किया। वो इनको करने चाहिए थे, वो भी इन्होंने आज़ादी वाला जो ऐलान आज़ादी वो ठीक है, वो तो खत्म हो गया। नहीं, उसमें एक शिक थी ना, रायशुमारी के लिए रास्ता हमवार करना था। उसमें ये थी कि मसला कश्मीर को इंटरनेशनल सतह पर पाकिस्तान की हुकूमत ने हमवार करना था। बाकी जो इंटरनली मामलात थे, दस्तूर साज असम्बली बनाना, बाकी के लोगों के लिए राइट ऑफ वोट, ये तो हुकूमत आज़ाद कश्मीर ने करना था। ये तो हुकूमत आज़ाद कश्मीर ने करना था, जो नहीं कर सके। जो नहीं क्यों कर सके कि बुनियादी तौर पर 1960 तक जिस ग्रुप के हाथ में आज़ाद कश्मीर का सिस्टम था, उनके जहन में कभी भी न जमहूरी रवायात थी,
न लोगों को राइट ऑफ वोट देने का कंसेप्ट था, न वो देना चाह रहे थे, और उनमें बेशतर लोगों की हालत ये थी कि उनमें उनके पास आज़ाद कश्मीर के अंदर अपना हल्का इंतखाब भी कोई नहीं था, जिसकी वजह से उन्होंने 13 साल तक था मश्क बनाया आज़ाद कश्मीर को, और जिसके असरात बाद में देखते देखते आज 2025 तक ये सूरत हाल हो गई। ये आज़ाद कश्मीर में आज के सड़कों पर क्या हो रहा है, ये बुनियादी तौर पर उसी दौर की खराबियां हैं जो अब आकर लोगों की आंखें खुली हैं और डिबेट हुआ है चीज़ों को, और वो अजीब, बहुत सारे लोगों को अजीब लग रही हैं और बहुत सारे लोगों के लिए हैरान कुन चीज़ें हैं। ये खराबियां बुनियादी तौर पर वहां से शुरू हुई हैं, इब्तिदा से। अब आप मुझे बताएं, पाकिस्तान में 1955-56 में इलेक्शन हो सकते हैं, 54 में, जब तो फ्रंट 54 में बना था, तो आज़ाद कश्मीर में इलेक्शन क्यों नहीं हो सकते थे? भारत अपने जेरे कंट्रोल कश्मीर में 1953-54 में 49 के बाद 54-55 में इलेक्शन करा सकता है। बख्शी गुलाम मोहम्मद की हुकूमत जो आई थी शेख अब्दुल्ला को हटाकर, ये उन्हें इलेक्शन की बुनियाद पर आई थी ना, अदबिंदबाद हुआ था। तो आज़ाद कश्मीर में दस्तूर असेंबली क्यों नहीं बन सकती? उसकी बुनियादी वजह यह थी कि तहरीक आज़ादी के नाम पर इन्होंने शुरू दिन से तय किया हुआ था कि इसको इसी तरह चलाते हैं, लोगों के लिए राइट ऑफ वोट की बात देखी जाएगी आगे चलकर। अच्छा, मैं आपकी तरफ वापस आता हूं, राजा कफील साहब, एक मिनट सर मैं सुनूंगा। अगर ये 24 अक्टूबर 1947 को जब इनकलाबी हुकूमत बनी, आर्जी हुकूमत है, क्या ये उस अपने एलामिया में ये नहीं कर सकते थे कि हम पाकिस्तान के साथ अलग करते हैं? फिर जाकर हिंदुस्तान महाराजा के 26 अक्टूबर के उस अलग की उसकी अहमियत ही न रहती है। देखो इसमें एलामिया में ये इन्होंने 24 अक्टूबर को कर देते यार, अगर ये 24 अक्टूबर, ये तो कह रहे हैं पाकिस्तान के साथ ही अच्छे ताल्लुकात होंगे हमारे हिंदुस्तान के साथ, इसका मतलब है कि आप अल्लाह के पाकिस्तान के बारे में उस वक्त ही कंफ्यूज थे। यानी जिन लोगों ने इनकलाबी हुकूमत बनाई इसका मतलब कंफ्यूज थे ना वो लोग ना। अगर आपने उस एलामिया ये करे कि हमने रियासत का एक बड़ा हिस्सा आज़ाद करा लिया है, जब आपने करा लिया है तो आपको उसी एलामिया में आपने करना चाहिए कि मैं हूँ उबूरी इंतजामिया है, तो लिहाजा उबूरी सदर रियासत जम्मू कश्मीर का से हम उसके मुस्तक़बिल के फैसला करते हैं कि हम पाकिस्तान के साथ अलग करते हैं। तो ये जो हिंदुस्तान 26 अक्टूबर को जो महाराजा हरी सिंह ने हिंदुस्तान के साथ किया, तो फिर शायद वो ना करता या यहाँ से और आज मतलब ज़रा इख्तियार रहता है, लेकिन वहाँ नहीं सकते। बेशुमार तारीखी गलतियाँ हैं, ये उस वक्त की हाथों से लगाई गिरे जो आज तक बेशुमार मामलाते हैं, बेशुमार मामलाते हैं। इस्लामाबाद की हुकूमतों के बेशुमार कमजोरियाँ हैं, और जो 1947 या 47 से पहले, यानी जो 47 से पहले 40 में देखें, 40 से 47 तक, आप 40 से 47 है, मुझे मुस्लिम लीग के किसी एक इजलास में बता दें कि किसी की तकरीर बता दें कि जिसने कहा हो कि ये रियासत जम्मू कश्मीर इसको पाकिस्तान का हिस्सा होना चाहिए और ये हमारी नागजीर है, तो लिहाजा उस हम तो ये कहते हैं कायदे अनुसार है कि कश्मीर जो पाकिस्तान के शहर है गए। यार किसी जलसे में, किसी मुस्लिम लीग के किसी काबीना के इजलास में आपने कोई पहले ये तो जाकर कोई दो ढाई महीने के बाद जाकर मसला हुआ ना, तो ये अगर पहले फैसला हो जाता कश्मीर के बारे में होता तो ये ना उलझन पैदा होती, ना मसला फंसता, और ना ही कश्मीरी को भारी कीमत चुकानी पड़ी। लाखों कश्मीरी कुर्बानियाँ दी हैं राठौर साहब, लाखों 4-5-6 लाख लोग कौन है, यानी जानू के शहादत मतलब उसके जज ने, तो उसके बाद क्या हुआ? तो आज हम कहाँ खड़े हैं कि वापस पहुँच के जो कश्मीर की मुतरादा हैसियत थी, हिंदुस्तान ने 5 अगस्त 2019 को इकदाम उठाकर जो रई से कसरतें निकाल थी, तो हम वहाँ से हमारा रवैया इस्लामाबाद की हुकूमत और कश्मीर के हवाले से जो रवैया है, ये मतलब हम उसमें तब्दीली नहीं हो सकी। तो लिहाजा जो 24 अक्टूबर 1947 का उसका तकाजा ये है कि हुकूमत पाकिस्तान के अदारे, आज़ाद कश्मीर की हुकूमत, आज़ाद कश्मीर सियासी जमातें, अब भी वक्त है कि दोबारा हम इस बात का तयन करें, अहाता करें कि भाई हमने आगे कैसे बढ़ना है, हमने जो बकिया रियासत जम्मू कश्मीर का हिस्सा है उसकी आज़ादी के लिए हमारे पास क्या रोड मैप है। अच्छा, अब राय साहब आपसे मैं सवाल करूँगा कि आज जो तकरीब हुई, आमतौर पर यही होता था कि 24 अक्टूबर को एक बड़ी तकरीब होती थी, वज़रा आते थे, सदर साहब उसमें आते थे, सारे लोग आते थे। आज एक तरफ जब वज़ीर-ए-आज़म के ख़िलाफ़ अदम एतमाद की तहरीक की सरगर्मियाँ चल रही हैं, वज़रा उनको छोड़ के जा चुके हैं, महाजर वज़रा उनको छोड़ के जा चुके हैं, पीर मज़हर सईद साहब वज़ीर इत्तलात मखसूस नशीस्त पे बने थे, वो उनको छोड़ के जा चुके हैं। ये जो आज उनकी अदम शिरकत हुई, सियासी शख्सियात भी नहीं आई उस तरह से, तो क्या ये इन लोगों की अदम दिलचस्पी थी या इनवार उल हक पे अदम एतमाद या लातलकी का इज़हार था? देखिए डॉक्टर साहब, इस टाइम जो आज़ाद कश्मीर के हालात हैं, यानी वो तो सबके सामने, यानी इस टाइम जो हुकूमत है जिसके सरबरा चौधरी अनवर हक साहब हैं, ज़रा इनकी अपनी कोई जमात नहीं है। अब जिनकी जमातें हैं जो इनके हुकूमत में शामिल थे, मुस्लिम नून और पाकिस्तान की सुबह 2.5 साल भी तो जमात थी। अभी देखो ना, अभी जब इस दौरान जो अभी हालात हैं, मुस्लिम नून आज़ाद कश्मीर कितने इजलास हुए,
محترم شاہ عالم قدر صاحب، فاروق قدر صاحب نے آ کر اپنی جو مدر پارٹی ہے اس کو فریاد کرتے رہے کہ یار آزاد کشمیر کے جو حالات ہیں یہ اس خرابی کی طرف بڑھ رہے ہیں، تو لہٰذا فوری فیصلہ کر کے، لیکن ان کے کسی نے بات نہیں سنی۔ اسی طرح صاحب پاکستان پیپلز پارٹی فریاد کرتی رہی کہ یار یہ آزاد کشمیر جو حالات ہیں، یہ جو وہاں پر آپ کی یہ جو ہائبر نظام ہے یہ ڈیلیور نہیں کر پا رہا، اس سے نقصان ہو جائے گا۔ اور جب اگر راٹھور صاحب آج سے اگر 1 سال پہلے 1.5 سال پہلے اگر ان کی باتوں کو مان لیا جاتا تو آج جو آزاد کشمیر میں عدم استحکام ہے، اب کہ آپ نے اور میں نے یہ ہم نے کہا کہ جا کر یہ آزاد کشمیر وزراء استعفے دیں، انور اللہ سے کابینہ سے الگ ہوں، یہ ہم نے کہا مسلم نون والے الگ ہو کر اعلامیہ جاری کریں، پاکستان پیپلز پارٹی الگ ہو جائے، تو یہ جو حالات ہیں اس کی ذمہ دار آزاد کشمیر صاحب کو تو ایسے ہی لگتا ہوگا کہ انور لگا ہی نہیں سکتے یہ جو حالات ہیں، راجہ کفیل کر رہے ہیں آپ اکیلے انور الحق صاحب کے ذمہ یہ ناکامیاں جو حالات ہیں اس کے ذمہ نہیں لگا سکتے، ساری پارٹیاں ذمہ دار ہیں نا۔ پاکستان پیپلز پارٹی وفاقی حکومت، وفاقی پارٹی ذمہ دار ہے، اور اسی طرح سے مسلم لیگ نون آزاد، ابھی بھی دیکھیں مسلم نون آزاد کشمیر پارلیمانی پارٹی ابھی بھی عوام کا شکار ہے، ان کی جماعت ایک طرف کھڑی ہے، شاہ عالم قدر پارٹی کے صدر ایک طرف ہیں، پارلیمنٹ لیڈر راجہ فاروق قدر صاحب اور ان کی جو پارلیمانی پارٹی ابھی بھی دیکھا، کل پرسوں ترسوں دیکھا نا کہ ابھی بھی نون لیگ کی قیادت کو، نون لیگ آزاد کشمیر کی قیادت کو ابھی تک نہیں کہ آزاد کشمیر میں کیا ہو گیا ہے، یعنی اس کی کیا قیمت چکانی پڑی۔ سیاسی جماعتوں کو ان اقدامات کی وجہ سے، حکومت کی پالیسی کی وجہ سے وہ غیر متعلق ہو گئی ہیں۔ آپ فاروق قدر صاحب کے یعنی 3-4 دن میں انٹرویو دیکھیں، وہ خود اعتراف کر رہے ہیں کہ جو حالات ہیں سیاسی جماعتیں ختم ہو گئی آزاد کشمیر میں۔ اب یہ وہ اعتراف ہونے کے باوجود پھر دوبارہ اس کے ساتھ چمٹے رہنے کا کیا کوئی جواز بنتا ہے اس کا؟ یہ تو اگر یہ ان کی مرضی ہے جماعتوں کی، اگر جو رئیس عزت ہے اگر یہ چاہتے ہیں کہ رئیس عزت بھی ان کی ختم ہو تو جو مرضی کریں یار، بادشاہ ہیں کیا کر سکتے ہیں۔ اچھا اعجاز صاحب اب فالو اپ میں کیا کہیں گے؟ میں مختصر بات کہتا ہوں، یہ جس طرح مسئلہ کشمیر ہم نے پاکستان کی دفتر خارجہ کے بابوں کے حوالے کیا ہوا ہے نا، آزاد کشمیر میں یہ سرکاری جو ہمارے دن ہیں اس یوم تاسیس سمیت یہ ہم نے اپنے بابوں کے حوالے کر دیا ہے، یہ ڈی سی اور ایس پی کے حوالے کر دیا ہے، یہ کمشنر اور ڈی آئی جی کے حوالے کر دیا ہے۔ عام آدمی لاتلق ہو گیا، تو اس لیے آپ نے لوگوں سے وعدہ کر کے جس نام پر یہ سارا کچھ کیا تھا، آپ آزاد کشمیر کے لوگوں کو انصاف نہیں دے سکے، میرٹ کا نظام نہیں قائم کر سکے، جمہوری آزادیاں بحال نہیں کر سکتے، شہری آزادیاں نہیں دے سکے لوگوں کو۔ وہ گڈ گورننس کی بات ہے، گڈ تو بیڈ دور گئی، گورننس نہیں دے سکے۔ جب لوگ یہ دیکھتے ہیں کہ یہ سلسلہ یہ ہے، آپ نے یرغمال بنا دیا ہے سارے سسٹم کو، تو لوگوں کا ان تحریک آزادیوں ان بڑے دنوں سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ سیاسی بندے، سیاسی حکومت ہے اس وقت آزاد کشمیر میں، صدر بھی سیاسی آدمی ہیں، وزیر اعظم بھی سیاسی آدمی ہیں۔ وزیر اعظم تو کہیں کسی تقریب میں گئے ہیں، نہ وزراء نے جانا ضروری محسوس کیا، نہ صدر صاحب نے جانا کہیں چڑھنا۔ اب دیکھیں نا، گارڈ آف آنر جا کر ان دنوں پر قربانیاں عام لوگوں کے باپ دادے نے دیے ہیں، گارڈ آف آنر ان دنوں پر جا کر ایس پی اور ڈی سی کو جب آپ پیش کریں گے تو ایک عام آدمی یا اس کی اولاد کیوں جائے گی اولاد ان کی؟ آپ اس موقع پر ان کی شیلڈ دیں، آپ نئی نسل کو اس کے ساتھ جوڑنے کی کوشش کریں، آپ پرانے جن لوگوں نے قربانیاں دی ہیں ان کی اولادوں کو اس کے ساتھ جوڑنے کی کوشش کریں جس میں کوئی کام نہیں کر رہے۔ تو عام آدمی اس سلسلے سے لاتعلق ہو گیا ہے، اسی لیے یہ چیز آگے بڑھنے کے پیچھے آ رہی ہے اور خرابیاں پیدا ہو گئی ہیں۔ ان خرابیوں کا ایک ہی حل ہے کہ ساری پالیسی کو ریوزٹ کریں، ریوزٹ کرنے کے بعد یہ مسئلہ کشمیر اور یہ ہمارے اپنے سسٹم جو سارا ہم نے کچھ بابوں کے حوالے کر دیا نا سرکاری ملازمین کے، ان سے نکال کے اس کو غیر سرکاری بنائیں، ان کو انٹلیکچوئل کے ہاتھوں میں دیں، پھر جا کر ہماری یہ جو خرابی پیدا ہوئی ہے اس کی سمت بھی درست ہوگی اور یہ چیزیں بھی آگے چلیں گی۔ اچھا رائے صاحب اب آتے ہیں سیاست کی طرف۔ آج وزیر اعظم پاکستان جناب میاں شہباز شریف صاحب کی سربراہی میں ایک اعلیٰ سطحی اجلاس ہوا جس میں اعلیٰ عسکری کام کی شرکت ہوئی اور کمیٹی جو بنی ہوئی تھی آزاد کشمیر کے امور کے حوالے سے اس میں توسیع کرنے کی بھی بات چیت ہوئی۔ کیا یہ بات چیت ہوئی؟ اچھا ڈاکٹر ایک تو یہ کہ آج جو اسلام آباد میں اعلیٰ سطحی اجلاس ہوا شہباز شریف صاحب کی زیر صدارت، اور اس اجلاس کو بنیاد بنا کر جو وزیر اعظم آزاد کشمیر محترم چودھری انور الحق صاحب نے جا کے مظفر آباد میں کہا کہ جو چائے کی پیالی میں جو طوفان برپا تھا ختم ہو گیا، اور یہ جو میرے یعنی اپنے وزراء کو کہہ رہے ہیں، اپنی پارلیمانی پارٹی والوں کو کہہ رہے ہیں، یہ پرانی تنخواہ پر ہی لوگ میرے ساتھ جو کام کریں گے۔ اب یہ کہتے ہیں کہ آج جو شہباز شریف کی زیر صدارت اجلاس ہوا اور جس میں وفاقی وزراء اور سابق وزیر اعظم راجہ پرویز اشرف صاحب اور اسلام آباد میں جو ایک ادارے کے سربراہ نے اس میں شرکت کی۔ آج کا جو اجلاس تھا یہ بالخصوص جو 2 روز قبل اسلام آباد میں ایکشن کمیٹی اور وفاقی حکومت کے درمیان جو مذاکرات ہوئے
اس کے فالو اپ میں تھا تو وفاقی وزراء نے آج وزیر اعظم پاکستان کو جا کے بریفنگ دی کہ ایکشن کمیٹی کو لوگ آئے تھے، ان کے ساتھ جو ہم نے یعنی 4 اکتوبر کو جو مظفر آباد معاہدہ کیا تھا، اس کے تحت یہ 15 دنوں کے بعد ہماری جو فالو اپ میٹنگ تھی، اس میٹنگ میں اب تک کی جو پیش رفت کے بارے میں انہوں نے جا کے وزیر اعظم پاکستان کو بریف کیا کہ یہ جو ہم نے کمٹمنٹ کی تھی وزیر حکومت آزاد کشمیر کے ذمہ، یہ چیف سیکرٹری صاحب یہ اس کے ذرا یہ اس میں تھے، شامل تھے، تو لہٰذا اس اجلاس میں آزاد کشمیر حکومت کا کوئی نمائندہ نہیں تھا کہ اس میں اس کی اب تک یہ اس کی پوزیشن ہے کہ ایک بھی معاہدے پر عمل درآمد نہیں کیا حکومت نے، یعنی وزیر اعظم پاکستان نے کسی ایک میں بھی جو وفاقی حکومت کی جو کمیٹی کی تھی، شہباز شریف نے جو کمیٹی بنائی تھی، وہ جو مظفر آباد میں 4 اکتوبر معاہدہ کر کے آئی تھی، انہوں نے کہا کہ ہم نے ایکشن کمیٹی سے میٹنگ کی ہے، تو لہٰذا انہوں نے کوئی نہیں، تو ہم نے ان کو 1 ہفتے کا ان سے ہم نے ٹائم لیا ہے کہ 1 ہفتے کے اندر جو ہیلتھ کارڈ ہے یہ آپ کو جاری ہو جائے گا۔ ہیلتھ کارڈ راٹھور صاحب کس سے جاری کرنا ہے؟ وزیر اعظم آزاد کشمیر نے جاری کرنا ہے نا، آزاد کشمیر حکومت جاری کرے۔ اب بات پھر واپس جائے گی وہاں پہ، اور اس اجلاس میں یعنی ایکشن کمیٹی کے اسلام آباد مطلب کہ اس کے ساتھ پھر آزاد کشمیر مجموعی سیاسی صورتحال پر بھی بات کی گئی کہ جو آزاد کشمیر جو سیاسی بحران ہے آزاد کی، اس کے اوپر وزیر اعظم صاحب نے بات کی ہے، اور جو ہمارے جو ذمہ دار ادارے کے سربراہ بھی موجود تھے وہاں پر بات ہوئی کہ اس کا حل کیا ہے۔ تو پھر آج کی اجلاس میں طے ہوا کہ اس کا سیاسی حل نکالا جائے گا۔ آج بھی دیکھو انہوں نے شہباز شریف صاحب نے پھر 3 وفاقی وزراء اور پیپلز پارٹی کے پرویز اشرف صاحب کو کہا کہ 3 بندے ماپ کے ڈالتے ہیں، یعنی یہ 6 رکنی کمیٹی جس میں 3 وفاقی وزراء ہوں گے مسلم نون کی طرف سے۔ یہ کمیٹی کرے گی کیا؟ ایک کمیٹی بنی ہوئی ہے جس میں 3 لوگ عوامی ایکشن کمیٹی کے 2 نمائندے حکومت کے، آزاد کشمیر حکومت کے 2 وفاقی نمائندے شامل ہیں، وہ کمیٹی الگ ہے۔ اب یہ کمیٹی کس لیے ہے؟ وہ ہے عمل درآمد اینڈ مانیٹرنگ کمیٹی، اس میں 2 وفاقی وزراء ہیں، کون سے؟ انجینئر امیر مقام اور ڈاکٹر طارق فضل چودھری، یہ نوٹیفائیڈ ہے کہ یہ 2 رکنی حکومت یہ سپروائز کرے گی کہ وہ جو 2 لوگ اس میں پیپلز پارٹی کے شامل، 2 لوگ پیپلز پارٹی اس میں نہیں ہیں، 2 لوگ وفاقی ہیں، 2 لوگ ایکشن کمیٹی کے، 2 آزاد کشمیر حکومت کے لیے 6 رکنی کمیٹی ہے نا، 6 رکنی کمیٹی ہے، تو ایکشن کمیٹی 3 بندے ڈال دیے، اب یہ 7 رکنی کمیٹی ہے، وہ الگ کمیٹی ہے۔ تو یہ آج جو شہباز شریف صاحب نے جو اس میں توسیع، یہ کمیٹی کس پرپس کے لیے؟ یہ سیاسی امور کے جو آزاد کشمیر کے حالات ہیں، ایک تو آزاد کشمیر حالات ہیں، 2 ایشو ہے، سمجھنے کی کوشش کریں۔ ایک ایکشن کمیٹی کے ساتھ معاہدے اور اس پر عمل درآمد کا معاملہ ہے، فنڈز کا معاملہ ہے، باقی ایک وہ معاملہ ہے۔ دوسرا ایک آزاد کشمیر ہے کہ اس معاہدے کے بعد پاکستان پیپلز پارٹی مسلم نون یہ اعلان یعنی کر چکے کہ ہم اس حکومت کے ساتھ نہیں رہیں گے۔ اب سوال آ گیا نا کہ اگر یہ پارٹیاں حکومت سے نکل جائیں گے تو انور اللہ کے پاس ہیں، اس کے پاس جو اکثریت انور اللہ صاحب ہو چکے ہیں نا، تو وہ یہ کہ فارورڈ بلاک کے لوگ انور اللہ صاحب کے اپنا گروپ کے لوگ 3-4 گروپ بن گئے ہیں، تو لہٰذا شہباز شریف نے اس ساری صورتحال کا جائزہ لینے کے لیے کہ ظاہر جو حکومت اتحادی ہیں ان کی جماعت سمیت یہ فیصلہ کر چکے ہیں۔ اب یہ 6 رکنی کمیٹی ان کا منڈے کو اجلاس ہے یا پرسوں اجلاس ہے، تو وہ وزیر اعظم کو دوبارہ رپورٹ پیش کرے گی کہ اس ٹائم تو آزاد کشمیر حکومت کا وجود ہی نہیں ہے، وزیر اعظم کے ساتھ اس کے اتحادی الگ ہو چکے ہیں، تو لہٰذا اس روشنی میں پھر وزیر اعظم پاکستان یہ فیصلہ کریں گے۔ لیکن اس سے پہلے یاد ہوگا آپ کو کہ آصف زرداری صاحب شہباز شریف صاحب میٹنگ کر کے یہ پوزیشن لے چکے ہیں، فیصلہ ہو چکا ہے، تو لہٰذا ان سارے صورتحال کا جائزہ لے کے دوبارہ آئے گی، یعنی کہ اب یہ کمیٹی انوار حکومت کے مستقبل کا فیصلہ کرے گی، سیاسی حالات کا فیصلہ کرے گی، کیا رہنا ہے، یہ بھی رکھنا ہے نا، بالکل یہ ہو بھی سکتا ہے کہ شاید کہیں کہ انور اللہ صاحب کو رکھنا ضروری ہے، جب معاہدے پر عمل درآمد کرنا ہے، تو لہٰذا حکومت موجودہ جو نظام ہے ہم اس کو 3-4 مہینے چلائیں اور ہم اس میں یہ آپشن ہے مختلف، یعنی یہ تو جا کر یہ کمیٹی جائزہ لے گی، پاکستان پیپلز پارٹی کے لوگ اپنی انپٹ دیں گے، مسلم نون اپنی مسلم نون آزاد کشمیر لوگوں سے انپٹ لیں گے، تو ظاہر ہے پھر یہ جائزہ لے کر فیصلہ ہوگا۔ لیکن ایک چیز ہے راٹھور صاحب، جو بھی ہو اس وقت جو آزاد کشمیر کے حالات ہیں اور تمام سب کی رپورٹس اس میں ہیں کہ یہ جو موجودہ نظام اس کو مزید برقرار رکھنا یہ نہ تو پاکستان کے مفاد میں ہے، نہ حکومت وفاقی حکومت کے مفاد میں، نہ ریاست آزاد کے، نہ آزاد کشمیر سیاسی جماعت، تو یہ خود ہم نہیں کہہ رہے ہیں، یہ وہ کہہ رہے ہیں نا، یا تو آپ اور میں کہیں تو ہمارے اوپر الزام لگائے کہ میڈیا والے جو منفی پروپیگنڈا کر رہے ہیں، یہ مسلم نون کا اعلامیہ کو ہم کہہ رہے ہیں کہ جاری کر رہے ہیں،
पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को हम कह रहे हैं कि आप ये अपने इजलास करें कि हमने शहबाज शरीफ का कहा कि ना माजिद खान वगैरह को हमने कहा इस्तीफे दें, तो लिहाजा इस टाइम जो आज़ाद कश्मीर के हालात हैं आप इन पे आंखें बंद नहीं कर सकते। आप अगर आंखें बंद करेंगे तो फिर हालात उस नच पे पहुंच जाएंगे, फिर ये हालात आपके काबू में नहीं है। तो अच्छी बात है शहबाज शरीफ साहब ने एक आला कमेटी बनाई है और उसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लोग भी शामिल हैं और इस मसले का मुस्तकिल हल निकाला जाएगा कि जो इस टाइम आज़ाद कश्मीर हालात हैं, आज़ाद कश्मीर अवाम को तशवीश है और यानी सियासी जमातों को, ताकि मुस्तकिल हल होगा, आज़ाद कश्मीर अमन आए, आज़ाद कश्मीर भाईचारा पैदा हो कि ताकि आज़ाद के इलेक्शन नज़दीक हैं तो पुरअमन तरीके से आज़ाद कश्मीर लोगों को अपना हक रेदे इस्तेमाल कर सकें। अच्छा एजाज भाई साहब, ये जो कमेटी बनी है अभी पीपल्स पार्टी के लोगों के नाम नहीं आए, एक तो राजा परवेज़ अशरफ साहब वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान वो मौजूद है इस कमेटी के अंदर, और दो लोगों के नाम देने, जैसे कि राय खफीर साहब ने कहा कि पीर के रोज़ इसकी मीटिंग भी रखी गई है, इस कमेटी का इजलास रखा गया। क्या आप समझते हैं कि अब वो जो पीपल्स पार्टी की तहरीक अदम-ए-एतमाद वाला मामला था वो पीछे हट गया और अब ये कमेटी फैसला करेगी? नहीं, मैं नहीं समझता बिल्कुल इस तरह की बात है, ऐसा नहीं होगा। बुनियादी तौर पर मुस्लिम लीग नून वालों से पहले ही इब्तिदा में गलती हो गई थी। इनको चाहिए ये था कि मुजफ्फराबाद में जाकर जिस वफाकी कमेटी ने जिस इक्वेशन के तहत आज़ाद कश्मीर में अवामी एक्शन कमेटी के साथ माहिदा किया है, वो इक्वेशन उसी तरह पीपल्स पार्टी को भी उस कमेटी में अमल दरमद कमेटी के अंदर रखना चाहिए था इनको। देखे ना, अब ये क्या बात है कि माहिदा जाकर दो वफाक की जो इत्तेहादी हुकूमत में शामिल पार्टियां हैं वो करती हैं और अमल दरमद की जिम्मेदारी उनमें से एक ग्रुप उठाता है। ये बाद में इनको इस गलती का एहसास हुआ है, जिसका अदाला करने के लिए इन्होंने इस कमेटी में बेशक इसको अमल दरमद का नाम नहीं देंगे, बेशक इसको अमल दरमद का नाम नहीं देंगे, इसको मॉनेटरी कमेटी का नाम देंगे। अमल दरमद वही होगी, इसलिए कि वो इक्वेशन खराब हो जाएगी। दो नहीं, अब दो कमेटियां दो मामलात क्या देखेंगी, मॉनिटरिंग करेंगी। देखे ना, माहिदा जिस कमेटी ने चीज की यानी कि एक ही जो बुनियादी तौर पर उनके पेश नजर आज़ाद कश्मीर में अवामी एक्शन कमेटी के साथ जो माहिदा हुआ है उस पर अमल दरमद का मरहला दरपेश है, उन्होंने अमल दरमद उसमें कराना है। इस वक्त अनवर हक साहब ये साबित कर चुके हैं कि वो इस पर अमल दरमद करने के लिए बिल्कुल तैयार नहीं है। उन्होंने एग्जीक्यूटिव ऑर्डर के लिए जो चंद बुनियादी चीज़ें कर सकते थे वो भी उन्होंने नहीं की, बल्कि बहुत सारी चीज़ें और ऐसे सामने आई जिसमें लगता है कि वज़ीर-ए-आज़म शरारत करके मजीद चीज़ें उलझाने की कोशिश कर रहे हैं, जो अल्टीमेटली जवाब किसको देना पड़ेगा? नून लीग और पीपल्स पार्टी के उन लोगों को देना पड़ेगा जिन्होंने आकर इताद किया और गारंटी जिन्होंने उठाई है वो है सारी। ये मेरी नज़दीक कमेटी ये है। अब ये इस कमेटी बनाने की आड़ में अनवर हक साहब और उनके करीबी हल्के आज उन्होंने बात फैलाई हुई है जी कि शटअप कॉल हो गई है और वखर हो गया है, फलां हो गया। कुछ मेरे ख्याल में ऐसी चीज़ नहीं है। पहले ही किसने इस बात की यकीन दानी करके कहा था कि 100% बात बन ही गई है। अहमदाबाद के आसार जरूर हैं, पहले भी थे अब हैं। फैसला जरदारी साहब के टेबल पर पड़ा हुआ है, वो बहुत सारी चीज़ों को देख कर, अब देखे ना, आप और मेरी ख्वाहिश के तहत तो कल अहमदाबाद तो दायर नहीं हो सकती, उसके लिए मैकेनिज्म देखना होगा। मुस्लिम लीग नून के अंदर भी जो इस वक्त एक गड़बड़ नजर आ रही है वो भी देखनी है। बैरिस्टर सुल्तान महमूद साहब की तरफ से जो शरायत सामने आ रही हैं, ज़ाहिर है उनको पता चल गया है कि नून लीग पीपल्स पार्टी की हुकूमत नहीं बन रही, मेरे बया तो वो शरायत रख रहे हैं, उसको भी देखना है उन्होंने। माजिद खान साहब के जो 5 रुकनी ग्रुप 6 रुकनी ग्रुप है वो इतने आपको पता है, ज़ाहिर है वो वहाँ से तो निकल आए हैं बाहर, लेकिन कल दबाव के तहत कोई और फैसला कर सकते हैं। वो ये सारी चीज़ें मद्देनजर रखकर उन्होंने चीज़ें आगे बढ़ानी है और हमारी ख्वाहिश या लोगों की ख्वाहिश के तहत तो ये नहीं हो सकता कि पीपल्स पार्टी कल ही अहमदाबाद की तारीख दायर कर दे तो एक ग्रुप खुश होता रहे और दूसरा ग्रुप मायूस हो। वो उस वक्त ये चीज़ सामने लाएंगे जब उनको पूरा यकीन हो जाएगा कि बैरिस्टर साहब का ग्रुप अगर इन टाइम गड़बड़ करता है तो फिर भी तारीख कामयाब हो। मुतबादल क्या है? नून लीग का ग्रुप अगर मुतबादल गड़बड़, फारूक अदर साहब ने वाज़ेह धमकी दी है शाह गुलाम कादर साहब को कि शाह साहब आपकी क़यादत में पार्लिमानी पार्टी आपकी कल बात नहीं सुनती, आप क्या कर सकते हैं, क्या बिगाड़ेंगे आप उसका, वाज़ेह थ्रेट दिया ना उन्होंने। तो वो मैनेज ये कर रहे हैं कि नून लीग अगर साथ नहीं देती तो फिर भी तारीख कामयाब हो। माजिद खान साहब का ग्रुप कहीं स्लिप होगा, दबाव में अगर स्लिप होता है तो फिर भी कामयाब हो, पीपल्स पार्टी को सुबकी ना उठानी पड़े, इसलिए वो तरीके के सिले के साथ करेंगे। ये नहीं होगा, लेकिन लोगों की खास अभी तक ये अभी बरकरार है, बिल्कुल बरकरार है, लेकिन तब पेशरफ्त होगी। मैं पहले भी ये कह रहा था, अब भी कह रहा कि ये अब डिपेंड करता है आसिफ जरदारी साहब के फैसले पर। वो डेफिनेटली जब गो हेड का फैसला करेंगे, अगर उन्होंने मुनासिब समझा कि बात आगे बढ़ रही है तो वो करेंगे। पूछेंगे ऊपर से कोई पूछ लिया है, ये तो बात ही नहीं बनती ना। अगर उन्होंने अहमदाबाद की तारीख मूव ना करना होती, मेरी सुने, ये अहमदाबाद की तारीख मूव ना करना होती, मूव करने से पहले ही उसी दिन जिस दिन मुजफ्फराबाद में माहिदा हुआ था और उसके बाद ये हालात पैदा हुए थे, हमारे जो जिम्मेदार हल्के हैं, मुक्तदरा के हल्के हैं, उनसे उन्होंने कंसल्ट करके ये काम किया होगा। ये हो नहीं सकता कि उन्हें पूछे बगैर। अब ये भी नहीं हो सकता
کہ دو سیاسی پارٹیوں کو اس بات کی اجازت دے دی جائے کہ آپ اپنی موومنٹ بنائیں اور جب موومنٹ بن کر قریب بات پہنچے اور وہاں سے شٹ اپ کہا آ جائے. یہ پریکٹیکل نہیں ہوتا, ایسا نہیں ہوتا. اچھا ریاض صاحب نہیں ہوگا, یہ ایسے باتیں پھیلائی ہوئی ہے ساری. لیکن یہ بھی ہم بالکل اس بات کا گیم آن ہے آپ کے کہنے کا کہ راتوں رات کو اعتماد بات ہو جائے گی, ایسی بات بھی نہیں ہے. گیم آن ہے, بالکل گیم آن ہے. اچھا ریاض صاحب ایک بات یہ بھی چل رہی ہے کہ آزاد کشمیر کا نظام خطرے میں ہے, سیاسی نظام ہے جو حکومت بنی ہوئی ہے یہ خطرے میں ہے, کوئی ٹیکنوکریٹ سیٹ اپ لایا جائے گا یا کوئی اور ایسی بات کی جائے گی, اس میں کس حد تک صداقت ہے؟ اچھا راٹھور صاحب دیکھیں کہ یہ جو گزشتہ یعنی 2 ماہ سے بالخصوص یعنی یہ تو 6-7 ماہ سے یعنی جان بوجھ کر آزاد کشمیر جو حالات ہیں, جو سیاسی جماعتوں کو غیر متعلق غیر فعال کیا گیا, ظاہر اس کے پیچھے یعنی گناہوں سازش اور جس کا بنیادی مقصد یہی ہے کہ جو آزاد کشمیر میں صدر ہے, وزیر اعظم ہے, سپریم کورٹ ہے, یہ تمام جو نظام چل رہا ہے, یہ 4,500 مربع میل جو رقبے پہ شاید بعض لوگوں کو, اسلام آباد میں بیٹھے بعض لوگوں کو شاید وہ ہضم نہیں ہو رہا. اور یہ جو انور الحق صاحب کا جو تجربہ ہے, یا جو ابھی حالات ہیں, یا جو جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی اور یہ جو حالات ہیں, ان معاہدے پر عمل درآمد نہ کرنے کا مقصد کیا ہے کہ آزاد کشمیر میں ایسے حالات, میں نے اس دن بھی کہا تھا آپ کو کہ جب یہ 29 ستمبر کو لانگ مارچ جب یعنی شروع ہوا تو جو ڈیزائنر تھے, جو لوگ تھے بعض جن کی خواہش تھی کہ حالات خراب ہوں گے, لاشیں گریں گی. لانگ مارچ کے ڈیزائنر تھے یا اس کو کنٹرول کرنے کے ڈیزائنر؟ میں کہتا ہوں لانگ مارچ کے نتائج کے ڈیزائنر. ایک ہوتا ہے نا جب کچھ چیز چل پڑتی نا, جب کچھ چیز چل پڑتی ہے نا, ایک سٹیج پہ آ کر آپ کے ہاتھ میں چیزیں پھر نہیں رہتی. آپ کو سیاسی تحریکیں دیکھیں, سیاسی ریلیاں دیکھیں, سیاسی لانگ مارچ دیکھیں کہ جو مضموم مقاصد ہوتے ہیں جن لوگوں کے وسیع تناظر میں, جو لوگ شام کو ٹیبل میں بیٹھتے ہیں, کہیں بیٹھ کر کسی جگہ تعین کر لیتے ہیں کہ ہم نے ایک سٹیج پہ آ کر تو یہ کام کرنا ہے, تو وہ ان کے لیے وہ کہیں دہائیاں کہیں سال اس کو پر تجربہ ہوتا ہے. ایک ناکام ہوتا ہے, دوسرا آتا ہے, تیسرا آتا ہے. اب جو آزاد کشمیر کے بارے میں آپ کو یاد ہوگا کئی بار غور ہوتا رہا, آزاد کشمیر کو گلگت بلتستان کو صبح بنانے کی کوشش ہوتی رہی. یہ ذوالفقار علی بھٹو صاحب کے دور میں ہوا, ضیاء الحق صاحب کے دور میں ہوا, جب ضیاء الحق صاحب کے بعد محترمہ بینظیر بھٹو کے دور میں ہوا, پرویز مشرف صاحب کے دور میں ہوا, آصف زرداری کے جو پچھلے دور میں یوسف رضا گیلانی کے دور میں ہوا, پھر اس کے بعد 2013 میں جب متجہ نواز شریف صاحب وزیر اعظم بنے تو نواز شریف صاحب نے سرتاج عزیز کی سربراہی کمیٹی بنائی کہ گلگت بلتستان کے بارے میں مسئلہ. ابھی بھی جو پاکستان کی لیڈرشپ ہے راٹھور صاحب, اسلام آباد تمام جماعتیں, میں کہتا تمام جماعتیں, مسلم نون ہے, پی ٹی آئی ہے, جماعت اسلامی والے ہیں, سارے ہیں, ان کے ابھی بھی یہ گلگت کے بارے میں ایک منٹ میں آ کر یہ ایک طرف ہو جاتے ہیں کہ جو مسئلہ کشمیر کی حال میں ہے, یہ جو ہمیں 78 سال لگے ہیں نا, یہ پاکستان کو پذیرائی نہیں مل رہی ہے دنیا میں, عالمی فورم پر, OIC لیول پہ, کہ بھائی ہم 4,500 مربع میل پر اٹھ کر ایک رقبے کو لے کر ہم تحریک آزادی کے بیش میں دعوے داری ہیں. بھائی کسی نے منع کیا آپ کو آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان کو اکٹھا رکھیں, کہ کوئی OIC کرے نہ کرو, کوئی امریکہ کہہ رہا ہے, ہندوستان کر رہا ہے, کوئی راہ کر رہا ہے, موساد کر رہا ہے, CIA کر رہا ہے. یہ تو ہماری اپنے پاکستان اسلام آباد میں بیٹھے ہوئے سیاسی جماعتوں, اسلام آباد کی اسٹیبلشمنٹ یا ان لوگوں کی پالیسی کی وجہ سے یہ گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر گٹھے نہیں ہونے دے رہے ہیں. یار ہم لداخ کو کیسے لڑ رہے ہیں؟ میں کئی دفعہ کہہ چکا ہوں یار, ہم کہہ رہے ہیں کہ لداخ چاہیے ہمیں. گلگت بلتستان کے لوگ چاہتے کیا ہیں, کیا وہ آزاد لوگ چاہنے کی الگ بات ہے یار, میں الگ کیوں بات ہے یار, میں کہتا ہوں ایک گٹھا کریں یار, میں کہتا ہوں جب گلگت بلتستان آپ نے پورے ریاست زبردستی اکٹھا کرے یار, میں گٹھے کی باتیں, آپ کو جموں چاہیے کہ نہیں؟ جموں کے لوگ چاہ رہے ہیں کہ آزاد کشمیر والوں گٹھے ہوں. بھائی آپ نے پوری ریاست جموں کشمیر ایک ہی ہے نا, کون ہے اس کی ریاست؟ پوری ریاست جموں کشمیر 5 حصے ہیں, 2 حصے پاکستان کے پاس ہیں اور 3 حصے ابھی ہندوستان کے پاس ہیں. پاکستان پر آزاد کشمیر ہے, گلگت بلتستان ہے, انڈیا کے پاس لداخ ہے, جموں ہے اور سری نگر ہے, وادی ہے نا. اب یہ جب 5 اکائی ہیں, ہر اکائی کی خواہش کے مطابق آپ فیصلہ نہیں کر سکتے نا. اگر کریں تو پھر تو جھگڑا ہی ختم ہو گیا نا, پھر تو تنازع نہیں مانے گی. راٹھور صاحب میں یہ کہہ رہا ہوں کہ آزاد کشمیر کی لیڈرشپ نے کو کس نے منع کیا گلگت بلتستان نہ جاؤ؟ آزاد کشمیر کے لوگوں کی کسی نے منع تو نہیں کیا ہوا نا. یہ کیوں نہیں جاتے ہیں؟ یہ کریں نہیں, ہمیں گلگت والوں کا معاملہ ادھر رکھیں. آپ جب آزاد کشمیر لوگوں سے بات کر وزیر اعظم سے بات, تم کہتے ہو کہ ریاست جموں کشمیر کا وزیر اعظم, یہ آزاد کشمیر کا نظام کے اوپر وقت کم ہے. ابھی یہاں دیکھو نا, نظام کے اوپر ابھی بھی سوالات ہیں کہ حالات ایسے پیدا کر دیے جائیں آزاد کشمیر میں, کون؟ امن و امان.
کہ یہ سوال کھڑا ہو جائے. ابھی دیکھیں اگر ہم نے آزاد کشمیر کو ختم کیا جائے گا یا حکومت ختم کی میں کہتا ہوں حکومت ختم کرنے ایشو کیا. جن لوگوں نے انور اللہ کو مسلط کیا شام کو فون کرے تو کل استعفیٰ دے دے گا نا. یار میں کہتا ہوں ایشو آزاد کشمیر حکومت کو ختم کرنا پرابلم ہے. آزاد کشمیر حکومت ختم کرنا پرابلم ہے نہیں پرابلم نا. فون آئے گا شام کو انور اللہ ریزائن کر دینا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ انور الحق حکومت ختم کرنا یہ بھی ایک آپشن ہے, لیکن اور مسائل ہو سکتے ہیں. کیسے والا یہ بھی آ سکتا ہے کہ ہم کو آزاد کشمیر میں یہ باتیں ڈیبیٹ ہوئی ہیں 3-4 ماہ سے نا. گزشتہ یعنی یہ جب 29 ستمبر کو جو مارچ شروع ہوا تو آپ اگر یہ 10 ستمبر سے لے کر تو 19-20 ستمبر تک حالات دیکھیں کہاں میٹنگیں ہوتی رہی ہیں. کیا کیا معاملہ زیر بحث تھے کہ آزاد کشمیر کو امن و امان اس حد تک لے جائیں کہ حکومت پاکستان ایمرجنسی لگا دے. اور فاروق قدر صاحب خود نہیں کہتے کہ آرٹیکل 56 پڑھو, آرٹیکل 56 پڑھو, آرٹیکل 56 کی 1 2 3 4 شکے پڑھو نا. وہ لوگوں کو پڑھاتے تھے کہ ایمرجنسی لگنے والی یا آپ کے بنیادی حقوق سلب ہونے والے, وہ لوگوں کو ڈراتے بھی تھے. کہ کیوں بولا کہ بعض لوگوں کی خواہش تھی کہ آزاد کشمیر میں ایک نگران سٹا بنا دیا جائے, 2-3 سال ہم اس کا تجربہ کریں اور کہ یار چھوٹا سا آزاد کشمیر 4.5 اس کو ہم کیوں سپریم کورٹ دیں, کیوں ہائی کورٹ دیں, کیسے صدر ہے, کیسے وزیر اعظم ہے, اور چھوڑو یہ ایک بوجھ بن گئے. اور یہ جو میں نے اس دن کہا تھا نا راٹھور صاحب, 1 منٹ لوں گا آپ سے, کہ ہماری ریاست جموں کشمیر ہماری خواہش یہ ہونی چاہیے کہ ریاست جموں کشمیر وزیر اعظم ہے یہ بااختیار ہوا انور الحق صاحب ہیں, اسی جگہ کوئی بھی ہے, یہ عہدہ کشمیریوں کی پہچان ہے. یہ عہدہ جتنا بااختیار ہوگا تحریک آزادی کشمیر میں پاکستان کے مفاد کو پروٹیکٹ کرے گا. یہ جو ہندوستان کا بیانیہ ہے, ہندوستان کی سازش کو آزاد کشمیر کے وزیر اعظم کا آفس طاقت اور آفس اس کو احترام بخشے گا. آزاد کشمیر سپریم کورٹ, آزاد کشمیر صدر کا عہدہ جتنا اس کو اختیار دیے جائیں باوقار ہوگا. تو یہ اگر ہم یہ کہیں کہ آزاد کشمیر جو سیکرٹری ہے یہ 20 گریڈ کا نہیں 18 گریڈ کا, غلط بات ہے نا یار. اس کو کیوں ہمارا سیکرٹری با اختیار نہیں ہونا چاہیے, اس کے ساتھ گاڑی کیوں نہیں ہونی چاہیے. ہاں ان کے وہاں اس کو وہ رائٹ سائزنگ کر کے ادارے کم کر کے آپ اس کا بوجھ کم کریں. لیکن ہمارا جو ڈی سی ہے, کیا آزاد کشمیر ضلع کا ڈی سی کی اختیار پنڈی کا ڈی سی سے کم ہونا چاہیے؟ کیا آپ کی خواہش ہے یہ نہیں, کیوں خواہش رکھے. میں یہ ایکشن کمیٹی سب کو بھی کہ یہ ریاست ہماری پہچان ہے, یہ وزیر اعظم آج انوار اللہ کا کل کو اور آئے گا, تو یہ آزاد کشمیر کے وزیر اعظم کا عزت احترام یہ ہر کشمیر کے اوپر آپ ہم سب کے اوپر فرض ہے. یار کل یہ عہدہ ہی ہماری عزت ہے, صدر کا عہدہ ہماری عزت ہے, سپریم کورٹ ہماری, آج کوئی بھی چیز چاہیے یعنی وہ چیف جسٹس ہے. تو لہٰذا یہ بحث نہیں ہونی چاہیے کہ آزاد کشمیر کا بندہ ہے یا آزاد کشمیر کا صدر ہے, آزاد کشمیر کا عدلیہ ہے, آزاد کشمیر بیوروکریٹ ہے. سسٹم کیوں ٹوٹے, کیوں اگر سسٹم ٹوٹے گا تو آپ کا بیانیہ, آپ کا کاز کشمیر کاز پاکستان اس میں سے پیچھے چلا جائے گا نا. پہلے ہندوستان یعنی پروپیگنڈا کر رہا ہے, ہندوستان کا موقع ملے گا. لہٰذا ہم یہ درخواست کرتے ہیں پاکستان کی سیاسی جماعتوں سے, ہم آرمی چیف صاحب سے گزارش کرتے ہیں, فیلڈ مارشل صاحب کا بہت عزت احترام بنا ہے دنیا میں, یعنی یہ جو ہمارے مئی میں جو ہندوستان کے ساتھ 4 دن کی جنگ ہوئی ہے, پاکستان کا نام دنیا میں ہے, پاکستان کی پہچان جا رہا ہے. تو راٹھور صاحب یہ ہے, ہم گزارش کریں گے پاکستان کے فیلڈ مارشل صاحب سے, وزیر اعظم پاکستان سے, صدر پاکستان صاحب سے کہ آزاد کشمیر پر رحم کریں. آزاد کشمیر پر میں کہتا ہوں آرمی چیف صاحب ہیں, صدر صاحب ہیں, وزیر اعظم صاحب 3 یہ بیٹھے ہیں اور آزاد کشمیر 3-4 کو بلا کر فیصلہ کریں کہ آزاد کشمیر میں سیاسی جماعتوں کی بات کروں کہ ہمیں استحکام چاہیے, آزاد کشمیر میں سیاسی استحکام چاہیے, آزاد کشمیر میں نظام بہتری ہونا چاہیے اور اصلاحات آئیں. لیکن یہ نہیں ہو سکتا ہمارے وزیر اعظم کو ہٹا دے اور کل کوئی ایسا نظام ہے, اس کو بالکل نہیں مانیں گے کوئی. اچھا اعجاز بھائی صاحب, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا آزاد کشمیر کا جو سیاسی نظام ہے, یہ جو حکومت بنی ہوئی ہے, یہ خطرے میں ہے؟ کیا کوئی طاقتیں ایسی چیز لانا چاہتی ہیں؟ نہیں, بالکل ایسی بات نہیں ہے. کوئی سیاسی سیٹ اپ کو خطرہ نہیں ہے. بالکل سیاسی سیٹ اپ ایز خود ڈیلیور نہیں کر پا رہا, جس کی وجہ سے چہمگوئیاں ہیں. یہ خود جن لوگوں نے کرتا درتا اپنے لیے غیر ضروری مرات ان عہدوں کے ساتھ چمٹا کر رکھ دیے ہیں, وہ آپ کو ڈرانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ حقوق کے لیے آپ بولیں گے تو ایمرجنسی لگ جائے گی, آپ کی عدالتیں ختم ہو جائیں گی, آپ کی اسمبلی بینڈ ہو جائے گی, آپ کے وزراء ختم ہو جائیں گے, آپ کے صدر 15 لاکھ لوگوں پر جو جی بی والوں کو سیٹ اپ ملا ہوا ہے نا, ہماری 45 لاکھ آبادی ہے, کوئی خطرہ نہیں ہے کسی کو. خطرہ ہے تو یہ جو گروپ ہے جنہوں نے آزاد کشمیر کا ستیہ ناش کر کے رکھ دیا, جنہوں نے آزاد کشمیر کے بجٹ کا 87% حصہ اپنی کھوپی اور عیشوں پر نافذ کیا ہوا ہے, ان کو ڈیلیور کریں, کوئی خطرہ نہیں ہے. یہ الیکشن بھی ہوتے رہیں گے, یہ حلقے بھی برقرار رہیں گے, یہ آپ کے ضلع بھی برقرار رہیں گے, یہ آپ کی عدالتیں بھی برقرار رہیں گی. ان میں غیر ضروری برات آپ کم کر دیں. لوگ آپ کی پشت پر نہیں, آپ کی فرنٹ پر کھڑے ہوں گے اس سسٹم کو بچانے کے لیے. اور ابھی آزاد کشمیر میں عوامی ایکشن کمیٹی
जिस अंदाज से सामने आएगा, इस सिस्टम को फिलहाल कोई खतरा नहीं है, महफूज हाथों में है। अलबत्ता डिलीवर करने वाले लोगों को अपने तर्ज अमल और अपने इस ज़हन के अंदर सफाई करनी चाहिए। अच्छा, वक्त बहर साहब अब हम बात करेंगे जो पीपल्स पार्टी का आला सतही इजलास आज होना था, सियासी तज्जिया नगारों की, सियासी जमातों की, आज़ाद कश्मीर के लोगों की नज़रें इस इजलास पे थी, ये आज नहीं हो सका, आखिर क्या वजह हो? एक तो बिलावल भुट्टो साहब इस्लामाबाद में मौजूद नहीं थी और तय ये हुआ था रात को कि बिलावल भुट्टो साहब ने कल आना है, तो लिहाजा ये कल शाम को रखे, यानी ये कल हफ्ते की शाम को रखे। और आज जो शहबाज शरीफ साहब ने जो कमेटी गायब कर दी थी, मुझे लगता है शायद ये एक दिन और आगे चलेगा। पहले इस कमेटी के ये भी मंडे पे चल रही है, इस कमेटी उसका इजलास मंडे को है यार, इस कमेटी की सिफारिशात आएंगी ना अभी क्योंकि शहबाज शरीफ साहब ने कहा है कि आज़ाद कश्मीर में जो सियासी बुरान है, जो सियासी अदम इस्तेकामत है, मुस्लिम नून और पीपल्स पार्टी की मुश्तरका जिम्मेदारी है। अभी तो बीच में शहबाज शरीफ खुद है ना, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आ गई है बीच में, और 3 जिम्मेदार लोग आ गए कमेटी में, और ये वो सियासी लोग हैं जिनकी पाकिस्तान में जमहूरियत, पाकिस्तान के अदारों के, पाकिस्तान आइन की, कानून की यानी बालादस्ती पीपल्स पार्टी के लोगों ने कुर्बानियाँ दी हैं। तो पीपल्स पार्टी के लोगों का इस कमेटी में शामिल होने का मकसद क्या था कि किसी सूरत कोई मावरा आइन एकदम नहीं हो सकता, और कोई ये अब नहीं कहेगा कि नहीं इस अनवर को मुसल्लत करके रखो। ये मामला इससे आगे निकल चुका है कि आज़ाद कश्मीर में इस्तेकाम आएगा, और इस्तेकाम तब आएगा कि सियासी जमात को लीड करे, कोई भी लीड करे, पीपल्स पार्टी लीड करे, नून लीग लीड करे, कि आज़ाद कश्मीर को या तो अनवर उल हक साहब किसी पार्टी में शामिल हो जाए। ये भी आप ये जो इजलास डिले हो रहा है, ये बिलावल भुट्टो की वजह से और ये नई कमेटी, हाँ, नई कमेटी की वजह से शायद कल भी नहीं हो, यानी जो वज़ीर आज़म ने शहबाज शरीफ ने कमेटी बनाई है, अभी ये अपनी कमेटी के इजलास होगा, ये अपने सिफारिशात पेश करेगी, और ये भी इम्कान है कि नून लीग को कहा जाए कि आप हुकूमत का हिस्सा बने। अच्छा एजाज भाई साहब, आप क्या कहते हैं कि ये पीपल्स पार्टी की जो तहरीक हमें तो लग रहा था कि आज वज़ीर आज़म का नाम आ जाएगा, नए वज़ीर आज़म का, आज तहरीक एतमाद के हवाले से हतमी फैसला हो जाएगा, तो नहीं हुआ। तो क्या समझते हैं कि ये चीज़ें आगे जा रही हैं? कोई नाम सामने नहीं आएगा, नहीं, नाम उस दिन सामने आएगा जिस दिन मुजफ्फराबाद में एतमाद की तहरीक यही था कि आज रिसीव होगी। नहीं, ये हमारा ख्याल था ना, पीपल्स पार्टी वालों का ख्याल नहीं है, आसिफ जरदारी साहब का ये ख्याल नहीं होगा, बिलावल भुट्टो साहब का ख्याल नहीं होगा, या पीपल्स पार्टी जो करता धरता लोग हैं उनका ये ख्याल नहीं होगा। वो चीज़ शौकत जावेद मीर का तो ये ख्याल था ना, शौकत जावेद मीर पीपल्स पार्टी में पॉलिसी साथ नहीं है, लेकिन कारकुनों का तो ये ख्याल था। कारकन तो ज़ाहिर है, जिस तरह हम दूर बैठ कर तबसरा करते हैं, कारकन भी ज़ाहिर है इसी तरह एक तरह चीज़ें देखता है, और उसकी भी ख्वाहिश है कि जल्द से जल्द ये काम होना चाहिए, हमारी अपनी हुकूमत आए, हमारा अपना वज़ीर आज़म आए। लेकिन चीज़ें देखें ना, आज़ाद कश्मीर में क्लर्क की तब्दीली नहीं करनी, वज़ीर आज़म के खिलाफ एतमाद लाना है, उसके लिए उनको 51% वोटों की ज़रूरत है कुल असम्बली के, और उनमें उनके पास वादे तौर पर 17 वोट हैं, 10 वोटें उन्हें मैनेज करनी हैं, और 10 वोटें वो मैनेज करनी हैं जिन्होंने मुख्तलिफ शराइत सामने रखी हुई हैं। एक वो देखते हैं कि ये इनकी पोजीशन कमज़ोर है तो वो शराइत आस्ते आस्ते बढ़ा देते हैं, दूसरा ग्रुप अपनी वो चीज़ें कर रहा है। अच्छा, मज़े की बात ये बताऊँ, ये जो 5 रुकनी ग्रुप है जो वजारतें छोड़कर बाहर आया हुआ है, इनके बारे में तो मायदे में लिखा हुआ है कि ये वजारतें भी नहीं ले सकते। इनके बारे में भी लोगों ने शोली छोड़ी है कि कहते हैं हमें स्पीकर असम्बली बना दे या सीनियर वजारत हमें दे दें। अच्छा, ये इस तरह की बातें चलती हैं सारी। वो चीज़ें जब पूरी मैनेज हो जाएंगी उसके लिए 2 दिन भी लग सकते हैं और 10 दिन भी लग सकते हैं, ये बात याद रखनी चाहिए। लेकिन ये बात कहना कि ये सारा सिलसिला रुक गया है, मैं नहीं समझता इस तरह की कोई चीज़ है। लेकिन आपको अचानक पता चलेगा कि चीजें उन्होंने मैनेज कर लिया, सुबह में पता चलेगा कि जमा हो गई है और फॉर्म बनने का सक्सेसर के तौर पर बीच में नाम लिखा हुआ है। बहुत शुक्रिया एजाज भाई साहब, बहुत शुक्रिया राजा कफील साहब। नाज़रीन, ये था आज का प्रोग्राम। आज हमने यौम तासीस आज़ाद कश्मीर के हवाले से बड़ी तफसील के साथ गुफ्तगू की, तारीख के औराक भी हमने खंगाले और देखा कि क्या होता रहा इन 78 सालों में। इसके अलावा हमने मियां शहबाज शरीफ साहब की सरबराही में बनने वाली कमेटी के बारे में बात की, और ये कमेटी क्या करेगी, इस कमेटी के अगराज व मकासद क्या होंगे, TORs क्या होंगे, पीपल्स पार्टी के लोगों को क्यों शामिल किया गया। इसके अलावा हमने पीपल्स पार्टी की तरफ से जो तहरीक अदम एतमाद मुमकिन तौर पर पेश की जानी है, उस पर भी बात भी की। नाज़रीन, ये था आज का प्रोग्राम। इंशाअल्लाह जल्द आपकी खिदमत में दोबारा हाज़िर होंगे। अल्लाह हाफिज़।